अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। इससे पहले मैंने आपके साथ लाडों से पली स्टोरी का फर्स्ट पार्ट शेयर किया था। आज मैं आपसे उसका लास्ट पार्ट शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं अपनी स्टोरी। ताहिर और शाकरा एक बंधन में बंध चुके थे। अम्मा जी ने आज सुबह उज़्मा अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। इससे पहले मैंने आपके साथ लाडों से पली स्टोरी का फर्स्ट पार्ट शेयर किया था। आज उसका सेकंड एंड लास्ट पार्ट शेयर करने जा रही हूँ। उम्मीद है आपको ये स्टोरी पसंद आएगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो शुरू करते हैं अपनी स्टोरी। ताहिर और शाकरा एक बंधन में बंध चुके थे। अम्मा जी ने आज सुबह गलती से शाकरा को ज़रा जल्दी जगा लिया। शाकरा बेटी, धूप तेज़ होने को है, सुबह ज़रा वक्त से सिंक का झाड़ू लगा लिया करो, बाद में बहुत गर्मी हो जाती है। ये सुनना था कि मुंह बसूरे शाकरा कमरे से बाहर निकली, घड़े से ठंडा पानी पिया और पटक पटक बर्तन टोकरे में रखने लगी और झाड़ू को ज़मीन पर ऐसे लगाने लगी जैसे कोई ज़बरदस्ती लगवा रहा हो। कूड़े को एक तरफ इकट्ठा किया तो उठाने की जहमत ना की और गर्मी से उफ उफ करती कमरे की तरफ बढ़ी। अम्मा जी ने आवाज़ लगाई, बेटी नाश्ता तैयार है, कर लो। उनकी बात सुनी अनसुनी करके शाकरा कमरे में चली गई। इधर अम्मा जी को एहसास होने लगा कि शायद उन्होंने उसे जगाकर गलती कर दी है। इसका नतीजा ये हुआ कि शाम में जब शाकरा अम्मी के यहाँ गई तो ऐसी लगाई बुझाई की कि नाजिया की ज़िंदगी में आग लगा दी। शाकरा के साथ पूरा घर उसे बीच में खड़ा करके एहतसाब करने लगा। नाजिया किसकी बात का जवाब देती और किसका नहीं। ख़ुद को बहुत बेबस महसूस कर रही थी। उसने तो ये सोच कर शाकरा की शादी ताहिर भाई से करवाई थी कि शायद इसका मकाम भी घर में बदल जाए, लेकिन शायद ऐसा मुमकिन नहीं था। मोहसिन को अलग से फ़ोन पर फुप्पो जी ने शिकायत लगाई, जिसने साफ अल्फाज में बग़ैर किसी रिश्ते का लिहाज किए नाजिया को इस बात से बाखबर कर दिया कि अगर शाकरा को कभी भी किसी ने कुछ कहा तो तुम हमेशा के लिए इस घर से निकाल दी जाओगी। बदले में नाजिया बच्चों का वास्ता देती रही कि मेरा कोई कसूर नहीं, लेकिन उसने खटाक से फ़ोन बंद कर दिया। उस रात छोटा देवर भाभी को मेके छोड़ कर आया कि हमेशा के लिए ये मामला हल करे और अपने भाई और अम्मी को समझा दे। उधर फूफी जी ने अब्बा जी को भी बुला भेजा और खूब झाड़ा कि तुम्हारी बीवी तो मेरी बेटी को देख ही नहीं सकती, वो उसकी दुश्मन है। गिला मत करना अगर मोहसिन ने भी नाजिया को तलाक दे दी। अब्बा जी तो पहले ही फूफी जी से डरते थे, सो सारा गुस्सा घर आकर शाकरा के सामने नाजिया और अम्मा जी पर निकाला और साफ साफ अल्फाज में कह दिया कि अगर मेरी भांजी को ज़रा बराबर भी तकलीफ़ हुई तो मैं तुम्हें तलाक देने से गुरेज़ ना करूँगा। अम्मा जी के तो कदम वहीं लड़खड़ाने लगे कि बेटी के सुख के लिए ये कदम उठाया और क्या से क्या हो गया। और अम्मा जी ने दबे लफ्ज़ों बताने की कोशिश की कि मैंने तो सिर्फ सुबह जल्दी। उनका इतना ही कहना था कि नाजिया के अब्बा जी ने आधी बात काट कर रोक दिया, मुझे कुछ नहीं सुनना, तो माँ बेटी की चालाकी का मुझे अच्छी तरह से पता है। नाजिया भी सहमी एक तरफ को बैठी थी। वो समझ नहीं पाई कि अब्बा जी मेरे बाप हैं या शाकरा के। ताहिर भाई को भी अब्बा जी ने जूते की नोक पर ही रखा था, सो उनकी जुर्रत नहीं थी बोलने की, और कुछ बहन का घर टूटने के डर से चुप रहे। बहरहाल सब ने यही फैसला किया कि ताहिर शाकरा को अपने साथ कराची लेकर जाएगा और साथ ही रखेगा। शाकरा को ताहिर के साथ कराची भेज दिया गया, लेकिन फिर भी नाजिया की ज़िंदगी की तलखियाँ कम ना हो सकीं। वो सब्र शुक्र के साथ वक्त गुजारती रही। बस दिन, महीने, साल गुजरते रहे। अब बच्चे भी कुछ बड़े हो गए। इस बार भी मोहसिन घर आया तो अम्मा जी की तबीयत कुछ ख़राब थी। नाजिया ने अम्मी की तरफ जाने की इजाज़त मांगी तो मोहसिन ने कहा अम्मी से पूछो। फूफी जान से पूछा तो फूफी जान गुस्से में आ गईं कि अभी कुछ दिन पहले तो गई थी, घर कौन देखेगा, मेरी बूढ़ी हड्डियों में तो इतनी ताकत नहीं। नाजिया करती भी तो क्या करती, चुप साधे कमरे में चली गई। शाम में अब्बा जी भी लेने को आए कि माँ की तबीयत ख़राब है, 2-4 दिन के लिए चलो। मोहसिन ने माँ के कहने पर साफ जवाब दे दिया, मामू यहाँ भी अम्मी की सेहत ठीक नहीं, कौन काम करेगा।
ابا جی کو یہ بات اچھی تو نہ لگی، لیکن اٹھ کر گھر چلے گئے۔ رات میں صبا جو باپ کی لاڈلی تھی پہلے بار کہنے لگی، ابو جی ایسا کب تک چلے گا؟ نانی جی بیمار ہیں اور امی وہاں جا نہیں سکتی۔ محسن نے صاف کہا، یہاں بھی گھر کا خیال رکھنے والا کوئی نہیں۔ صبا نے کہا، ابو جی ہم نے جب سے ہوش سنبھالا کبھی امی کو کسی بات پر احتجاج کرتے نہ دیکھا، لیکن یہ بھی ظلم ہے۔ شاکرا پھپھو بھی تو ہیں، ماموں ان کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ ہماری امی کا خیال آپ نہیں رکھیں گے تو کون رکھے گا؟ اس وقت تو محسن گھر سے باہر نکل گیا، لیکن رات میں جب بستر پر لیٹا تو صبا کی باتیں اس کے ذہن میں دوڑنے لگیں اور اسے اپنا آپ بہت خود غرض سا لگا، اور نازیہ کے بارے میں سوچا تو یہی خیال آیا کہ جب امی نے کہا تو وہ اس حد تک آرام سے چلا گیا، ایسا نہیں کرو گی تو ماں کے گھر چلی جاؤ گی۔ ان سب باتوں کے باوجود اس نے اف تک نہ کی، ابھی اس چیز کا تعین نہ کر سکا تھا کہ وہ کس حد تک غلط ہے کہ سوچتے سوچتے آنکھ لگ گئی۔ صبح اٹھا، ناشتہ کیا اور امی سے کہنے لگا، امی جی نازیہ کو جانے دیں، رات ماموں بھی آئے، اچھا نہیں لگتا۔ آئے ہائے، یہ تیرے منہ میں کس کی زبان بول رہی ہے؟ امی نے جواب دیا، امی یہ کچھ دن کی بات ہے، نازیہ جلدی واپس آ جائے گی۔ مشکل سے بہرحال وہ مان ہی گئیں۔ گھر آنے پر ماں کو بخار میں تپتا دیکھ کر اس کی تو جان نکلی جا رہی تھی۔ اب بوڑھی ہڈیوں میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ اکیلے گھر کا بوجھ اٹھا سکتے، لیکن شاکرا یہاں آنے کو تیار نہ تھی، اور اماں جی بھی نازیہ کو بڑی بیٹی کی اکلوتی نشانی حماد کو چھوڑ کر جانے کو تیار نہ تھیں۔ بس اسی طرح کبھی دکھ اور سکھ میں 25 سال گزر گئے۔ طاہر کے ہاں کوئی اولاد نہ ہوئی اور نازیہ کے بچے جوان ہو گئے۔ اب اتنے سالوں میں چھوٹے دیور کی بھی شادی ہو چکی تھی اور وہ الگ مکان بنا کر رہنے لگا۔ چند سال پہلے پھوپھی جان اور پھوپھا جان کو بھی وہ اپنے ساتھ لے گیا، کیونکہ پھوپھی جان کی چھوٹے بیٹے سے بہت محبت تھی، لیکن اس کی بیوی نے ان کے سخت مزاج کی وجہ سے کبھی ان کا خیال نہ رکھا، ہمیشہ اینٹ کا جواب پتھر سے دیا، سو ان بن رہتی تھی۔ اب پھوپھی جان کو نازیہ کا بہت خیال آتا۔ نازیہ اپنی عادت بدل نہ سکی، وہ سب کے ساتھ مخلص ہی رہی۔ جو بھی بناتی اٹھا کر پھوپھی جی کے پاس پہنچ جاتی، پھوپھی جان آپ کو یہ پسند ہے نا، آپ کے لیے بنا کر لائی ہوں۔ وہ اب فالج کی مریضہ تھیں، چل پھر نہ سکتی تھیں، لیکن نازیہ کے پیار کو سمجھتی تھیں اور ہمیشہ ہاتھ اٹھا کر اسے دعا دینے کی کوشش کیا کرتیں۔ کئی بار نازیہ انہیں اپنے ہاں لے آتی اور ان کی خدمت کیا کرتی، لیکن وہ چھوٹے بیٹے کے بغیر زیادہ دن نہ رہ پاتی۔ شاکرا تو ساری زندگی نازیہ سے کچھ کھچی کھچی ہی رہی، لیکن باقی دونوں نندیں نازیہ کے بہت قریب ہو گئیں۔ جب بھی امی کو ملنے آتیں تو نازیہ کے اصرار پر اس کے ہاں ہی آ کر رکتیں۔ اب گھر کا نقشہ بھی بدل گیا تھا، کچھ وقت کا تقاضا اور کچھ محسن اور نازیہ کی محنت سے زندگی کافی آسان اور مطمئن ہو گئی تھی۔ دونوں بیٹیاں کی شادی ہو چکی تھی، اب نازیہ کی صحت دن بدن بگڑ رہی تھی۔ بس اس کی یہی کوشش تھی کہ علی کا گھر بھی آباد ہوتا دیکھ لے۔ رمضان کا مہینہ گزرا تھا۔ محسن نے اس بار رمضان پاکستان میں گزارا تھا۔ رمضان کے پورے مہینے میں نازیہ کی طبیعت کافی خراب رہی۔ صبا اور ہنا بھی یہیں آئی ہوئی تھیں۔ صبا کی ایک گڑیا جیسی بیٹی بھی تھی۔ دونوں بیٹیوں نے رمضان کے مہینے میں امی کی بہت خدمت کی۔ محسن بھی ہر وقت اس کا خیال رکھتا رہا۔ اب بھی ہاتھ میں پلیٹ لیے کھڑا تھا اور زبردستی نازیہ کو سیب کاٹ کر دے رہا تھا۔ نازیہ نے کہا، میرا دل نہیں چاہ رہا۔ جواب میں محسن نے کہا، اگر کھاؤ گی نہیں تو ٹھیک کیسے ہوگی؟ اس کا یہ خیال رکھنا بھی نازیہ میں بہت ہمت لے آتا۔ نازیہ اپنے نصیب پر خود ہی واری ہونے لگی، اللہ کا شکر ادا کرنے لگی کہ کیسے ماں باپ کے گھر میں پلی بڑی، پھر محسن کی زندگی میں شامل ہوئی اور ایک تھکا دینے والا سفر کر کے یہاں تک پہنچی تو وہ بہت مطمئن دکھائی دے رہی تھی۔ آج عید کا دن تھا۔ نازیہ نے صبا کے جاگنے سے پہلے سوچا، آج کچن میں جا کر کچھ کام دیکھتی ہوں۔ بیچ صحن میں بھی نہ پہنچی تھی کہ سر چکرانے لگا اور دھڑام سے زمین پر آ گری۔ محسن اسی وقت دروازے سے اندر داخل ہوا تھا اور فوراً سے اسے اٹھا کر چارپائی پر لٹایا۔ سب اکٹھے ہو گئے، سب آوازیں دے رہے تھے، امی امی آنکھیں کھولیں۔
محسن کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ نازیہ، نازیہ آنکھیں کھولو۔ نازیہ کو کچھ ہوش نہ تھا۔ محسن نے نازیہ کے منہ میں پانی ڈالنے کی کوشش کی تو نازیہ نے تھوڑی سی آنکھیں کھولیں اور ہلکی سی مسکراہٹ سے سب کو اپنی نظروں کے سامنے دیکھنے لگی کہ جیسے سب کو اپنے اندر سمو رہی ہو۔ دوسرے ہی لمحے اس نے ایک لمبا سانس لیا اور ہمیشہ کے لیے آنکھیں موند لیں۔ اب زندگی میں اطمینان تھا، سکون تھا اور محبت تھی، لیکن اس کے پاس رکنے کا وقت ختم ہو چکا تھا۔ سو لاڈوں کی پلی آج اپنے آخری سفر پر روانہ ہو گئی۔